अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। इस वीडियो में हम 3 चीज़ों पे बुनियादी तौर पे बात करेंगे। एक कि इंडियन की जो फोर्सेस हैं उन्होंने एलओसी के इर्द गिर्द जितना भी इलाका है उनमें जो सिविल आबादी है उसकी आड़ में उसको ओट बनाकर बड़ी भारी गनों को जो है वो उसमें आबादी में मूव करना शुरू कर दिया है। बुनियादी तौर पे कोई किसी बड़े हमले की तैयारी है या ये क्या हो रहा है कि जो इंतहाई बड़ी गन है उसकी वीडियो फुटेज हमारे पास मौसूल हुई है, उसको लेके बात करेंगे कि लोग इतना तंग आ गए वहाँ के इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के लोग कि वो अपने बच्चों को इंडिया की फ़ौज के आगे फेंक रहे हैं कि इनको मारो, आप हमें यहाँ गने लगा के आप हमें मरवाओगे, आप क्या करना चाहते हो। उस मंसूबे इंडिया के मंसूबे पे बात करेंगे। फिर साबिर शाकिर की एक वीडियो उस पर बात करेंगे, साबिर शाकिर पे। और आखिर पे मैं आपको बताऊंगा कि आज़ाद कश्मीर असम्बली के एक स्पीकर हैं नून लीग के एक दरबारी, उनका जो गैर इंसानी रवैया है उस पर हम बात करेंगे। पहले इस पे शुरू कर लेते हैं, इसी से ही बात करते हैं कि ये जो वीडियो फुटेज मौसूल हुई हमारे पास, इसको मैं चाहता हूँ कि आप देख लें, अगर कैमरा आपको फोकस कर सके। ये वीडियो फुटेज नाज़रीन, ये वीडियो आपने देखी, ये चंद सेकंड की वीडियो है। बुनियादी तौर पे ये इंडिया की जो फ़ौज है वो एक बड़े मंसूबे की तैयारी कर रही है। वो मंसूबा ये कि आज़ाद कश्मीर के किसी एक सेक्टर पे उन्होंने हमला करना है। उसके लिए वो भारी जो तोपखाना है जिसको हम BVM कहते हैं, जो ऐसी गनें जो बियॉन्ड विजुअल रेंज मार करती हैं, उनको सिविल आबादी में लेके आ गए। ज़ाहिर है आपको इस बात का पता होना चाहिए कि जब पाकिस्तान की फोर्सेस इंडिया की फायरिंग का जवाब देती हैं तो उस तरफ भी इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर और उस तरफ भी जो आबादी है वो मुसलमानों की है, तो बड़ी एक्यूरेसी के साथ उनको हिट करना पड़ता है और इसलिए जो जवाब होता है उसको वो बहुत कम दिया जाता है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि अगर कोई फायर खुदा न खास्ता मिस हो जाता है तो वो वहाँ की आबादी पे हिट न हो जाए, और वो आबादी जो होती है वो मुसलमानों की होती है और उसमें उनको नुकसान पहुँचने का खदशा होता है। अब इंडिया की जो फ़ौज है, एक जो नॉन प्रोफेशनल फ़ौज, उसकी एक मकरू तरीन ये जो चाल है, ये जो साजिश है कि वो बड़ी जो गनें हैं उनको वहाँ की जो सिविल आबादी है जो आज़ाद कश्मीर के बिल्कुल सामने इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में जो मुसलमान आबाद हैं उनकी आबादी में बड़ी गनों को लेकर आ गए इंडिया की फ़ौज। उसके मकासद क्या है इस पे बाद में आते हैं, लेकिन जब ये बड़ी गनों को ट्रांसफ़र किया उन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल के जो बिल्कुल सरहद है उस पर नस्ब करने की कोशिश की, आबादी में नस्ब करने की गने कोशिश की। तो एक चीज़ आप और भी अब जहन में रखें कि जब पोस्ट टू पोस्ट फायर किया जाता है तो आपको फिर आप ये देखते हैं कि ये आपके सामने एक पोस्ट है, लेकिन अगर पोस्ट आप किसी आबादी में बनाते हैं तो फिर बड़ा मोहतात होकर आपको जो आपका मुखालिफ होता है वो वार करता है। तो इंडिया को ये बहुत अच्छे से पता है कि जो पाकिस्तानी फोर्सेज हैं वो सिविल आबादी को निशाना नहीं बनाती, वो अपने मुसलमान भाइयों का कत्ल नहीं कर सकती, उनको शहीद नहीं कर सकती, तो इसलिए वो बड़े मोहतात होते हैं। अब इंडिया इस सारी की एक आड़ में आबादी में जो है वो गने नस्ब करके ताकि वो जो फायर पाकिस्तान की फोर्सेस करें उनको वो हिट ना कर सके, सिविल आबादी में बड़ी बड़ी गनें और बहुत भारी मिकदार में जो असला उन्होंने शिफ्ट किया है। इसकी वीडियो बहुत सारे दोस्त वीडियो की बात करते हैं। कल भी जो मैंने कहा था कि इंडियन ने सिविल आबादी पे फायरिंग की, उसकी वीडियो भी हमने अपने चैनल पर शेयर की है। और ये जो वीडियो है जो मैंने आपको दिखाई अभी, जिसमें वाज़े तौर पर इंडियन फोर्सेज जो हैं वो लड़ रही हैं सिविल आबादी में, औरतें अपने बच्चों को पेश कर रही हैं कि आप हमारे बच्चों को मारें, आप हमें मार रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं यहाँ, आप गने लेके आएंगे तो जाहिर सी बात है कि जवाब आएगा उसका पाकिस्तानी फोर्सेस की तरफ से। जब जवाब आएगा तो अल्लाह ना करे कि वो किसी सिविल आबादी पे भी हिट हो सकता है। इंडिया की जो फ़ौज है वो तो आए रोज़ आपको पता है मुख्तलिफ सेक्टर्स पे सिविल आबादी को हिट करती है, वो ड्रोन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करती है। तो इसलिए वो लोग इतने ज़्यादा तंग आ गए वहाँ के, उन्होंने वो अपने बच्चे, इस वीडियो में आप देखिएगा, बच्चों को आगे फेंक रहे हैं उनके आगे के आप इनको उड़ा दें, आप हमें तबाह बर्बाद कर रहे हैं। ये रवैया है उस हिंदुस्तान की फ़ौज का, उस मोदी का जो कश्मीर को अपना हिस्सा बना रहा है, और ये उनका रवैया उन लोगों के साथ है, उस अवाम के साथ है। किस तकलीफ़ में होंगे ये अवाम, आप इस बात का अंदाज़ा लगाएं। इस वबा के आलम में, इन तकलीफ़ के दिनों में भी उनकी जो फ़ौज है वो अपने ऊँचे हथकंडों से, इंतहाई गिरी हुई हरकतों से बाज नहीं आती। वरना ये तो होता है कि आप जब पोस्ट लगाते हैं कोई, आप अपना कोई बंकर बनाते हैं या मोर्चा बनाते हैं या कोई गन आप दुश्मन के खिलाफ फिट करते हैं तो उसको आप आबादी से बहुत दूर फिट करते हैं, जिस तरह पाकिस्तान की फोर्सेस करती हैं। लेकिन बिल्कुल आबादी के बीच में बड़ी गनों को लेके आना और उन लोगों की ज़िंदगियों को दो भर करना, एक तो कर्फ्यू में से गुजर रहे हैं, दूसरा फिर वो बड़ी गनों को आबादी के अंदर लेके आना, और उसका जाहिर सी बात है जवाब जब पाकिस्तानी फोर्सेस देंगी तो वो मुसलमानों की आबादी वहाँ हिट होगी। तो इंडिया इस बात को हाईलाइट करेगा पूरी दुनिया में कि जो पाकिस्तानी फ़ौज है वो फायर कर रही है।
یہ ان لوگوں نے بڑی زبردست مزاحمت کی ہے کشمیر کے ان ماؤں بہنوں کو سلام جنہوں نے انڈیا کے جو فورسز ہیں ان کے منہ پہ تماچا مارا کہ ہم آپ کو یہاں گنے نصب نہیں کرنے دیں گے. یہ آپ کے ساتھ بات امپورٹنٹ شیئر کرنی تھی, اور اس کے مقاصد میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بڑی گنوں کو آبادی کی آڑ میں جو ہے وہ شفٹ کر کے وہ ان کے اپنے جو مقاصد ہیں ان کو وہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن الحمدللہ کبھی بھی اس میں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. دوسرا جو صابر شاکر کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ بہت سارے میرے دوست ہیں, میں نے ایک ویڈیو کی تھی کل کے کچھ کمانڈوز جو تھے وہ مجاہدین جنہوں نے انڈیا کی بڑی تباہی کی, کشمیر کے اندر انڈین فورسز کی تباہی کی, اور آج صابر شاکر صاحب کے پاس وہ خبر پہنچی, وہ بھی اپنا یوٹیوب پہ تجزیہ کرتے ہیں, تو انہوں نے اس کا جو تھمبنیل تھا وہ کچھ اس طرح سے بنایا کہ پاکستانی کمانڈوز جو ہے وہ 3 کلومیٹر اندر گھس گئے. تو بنیادی طور پہ یہ جھوٹ انہوں نے جو بات کی, جو وہی جو خبر کل ہمارے پاس تھی, انہوں نے اس کو ایک دوسرا اینگل دے دیا اور اس کو ویریفائی بھی کہیں سے نہیں کروایا, اور وہ بہت زیادہ لوگوں کو انہوں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی. وہ اصل خبر ایسا نہیں ہے کہ پاکستانی کمانڈر, یہ بیسکلی صابر شاکر صاحب نے یا دانستگی میں غیر دانستگی میں کہوں گا انہوں نے ایک حماقت کی ہے. ان کو اس بات کا ادراک نہیں ہے کہ پاکستانی فوج اتنی ویلی نہیں ہے کہ وہ 3 کلومیٹر اندر گھس جائے, اور اس کے پاس ابھی اور بہت سارے کام ہیں, ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے. یہ انڈیا کا پروپیگنڈا تھا کہ پاکستانی کمانڈوز جو ہے وہ ہماری سرحدوں میں گھسیں. پاکستانی کمانڈوز اپنی سرحدوں پہ ہیں, وہ مجاہدین بنیادی طور پہ اندر لڑ رہے ہیں ہندوستان کی فوج کے خلاف, اور اس کو ہندوستان دنیا میں یہ پریٹینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ پاکستانی کمانڈوز یہاں آتے ہیں. تو یہ ان کا ورژن ہے بیسکلی. صابر شاکر صاحب کو اس خبر کو کلیئر کروانا چاہیے تھا. میں نے اپنی اس پرانے ویلاگ میں یہ بات کی تھی کہ پاکستان کسی طور بھی, جب عمران خان نے یہ بات کہی تھی کہ ہم اندر نہیں جا سکتے, کوئی مجاہد اندر نہیں جا سکتا, مجاہدین تک کو جو ہے وہ باؤنڈ کر دیا, اتنے لوگ جو لڑنا چاہتے ہیں وہاں جا کے ان کے لیے الاؤ نہیں ہے, تو پھر ایک پروفیشنل آرمی کیسے جا سکتی ہے؟ اور ایک ایسے عالم میں جہاں آپ کی سرویلنس ہو رہی ہے, جہاں 5-5 6-6 فینسز لگے ہوئے ہیں, جہاں آپ کی کیمرہ ٹریپنگ ہو رہی ہے, اور اس کے علاوہ سرحدوں پہ فوجی ہیں, اور ایسی کوئی جھڑپ نہیں ہوئی سرحد پہ کہ پاکستانی فوج اندر چلی جائے. یہ ضرور ہے کہ وہ جو آپریشن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ انڈیا کے اندر جو چل رہا ہے, کشمیر کے اندر جو چل رہا ہے, جس میں بے شمار جو مجاہدین ہیں وہ اس میں حصہ لے رہے ہیں, 5-6 روز تک وہ آپریشن جاری رہا تھا, تو اس کو کور کرنے کے لیے انڈیا نے جو ہے وہ اس سرحدوں پہ فائر کھولا اور اس میں سول آبادی کو نشانہ بنایا. بنیادی طور پہ یہ پاکستان کے نیریٹو کے خلاف بات ہے کہ پاکستانی کمانڈوز اندر گھس گئے, اور یہ ایک انتہائی میرے خیال میں یہ حماقت ہے. جو میرے سننے والے لوگ ہیں ان کے لیے اتنا عرض ہے, جو مجھ سے کال کر کے یہ بات پوچھتے تھے کہ ابھی یہ بات ہوئی ہے, تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستانی کمانڈوز نہیں گئے. یہ تو اللہ نہ کرے اگر پاکستانی کمانڈوز اس طرح جائیں اور کوئی وہاں شہید ہو جائے, تو بھارت تو پوری دنیا کو یہی دکھاتا پھر جی دیکھیں تو یہ لوگ لائے ہوئے تھے, اور یہ ہماری پالیسی نہیں ہے نا اسٹیٹ کی, یہ پالیسی ہے کس طرح سے لوگوں کو بھیج دیا جائے اندر, اور ایسی کوئی جھڑپ نہیں ہوئی. لائن آف کنٹرول کی جو بھی خبر الحمدللہ ہم آپ کو دیتے ہیں وہ مصدقہ ہوتی ہے, اور اس کی ہمارے اپنے جو سورسز ہیں وہ بہت زیادہ کریڈیبل سورسز ہیں. پتہ نہیں انہوں نے یہ بات کس بنیاد پہ کی, حالانکہ خبر وہی ان کی جو کل میں نے آپ سے شیئر کی تھی, اسی خبر کو آج انہوں نے ایک بالکل نیا اینگل دے دیا. آخر پہ ناظرین ہم بات کرتے ہیں آزاد کشمیر کی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں شاہ غلام قادر نیلم ویلی سے, انہوں نے الیکشن لڑا. ان کی ایک ٹویٹ, 2-3 ٹویٹس بلکہ, اسمبلی ہاسٹل جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے اسپیکر جو اسمبلی کا ہوتا ہے اس کا وہ وارڈن ہوتا ہے, ایک ہاسٹل وارڈن. جیسے آپ لوگ اگر ہاسٹل میں رہے ہوں تو آپ کو پتہ ہے ایک ہاسٹل وارڈن ہوتا ہے جو کھاتے واتے لکھتا ہے کہ کس کمرے میں کتنے لوگ رہتے ہیں, کس کمرے میں کتنے لوگ رہتے ہیں, کس کے کتنے بقایا ہیں, تو اس کا بھی بنیادی طور پہ وہی کام ہوتا ہے. تو اس نے آزاد کشمیر کی جو گورنمنٹ ہے اس نے اس اسمبلی ہاسٹل کو خالی کروایا کہ کچھ لوگوں کو کرنٹینی کیا جائے, سینٹر بنایا جائے, یا کچھ لوگوں کو یہاں آئسولیشن میں رکھا جائے. تو اس میں بڑے سیخ پا ہو گئے موصوف کہ یہ تو میری اجازت کے بغیر ان لوگوں نے تالے توڑ دیے اسمبلی کے, اور دیگر جب کسی جگہ پہ ایسا نہیں ہوا کہ اسپیکر جو ہے وہ اس کی اسمبلی ہاسٹل میں لوگوں کو ٹھہرایا گیا ہو. تو یہ وہ غیر انسانی رویہ ہے جو لوگ نواز شریف کے جوتے اٹھاتے ہیں, تلوے اٹھاتے ہیں, چند روز بھی صرف چند دنوں کے لیے کورونا کے مریضوں کو اسمبلی میں دیکھنا گوارا نہیں کر سکتے. یہ ان لوگوں کی اوقات ہے. یہ 2% کے لوگ جو 42,000 ووٹ لے کے ناظرین وہ بندہ نیلم ویلی سے منتخب ہوا, جس ایسی ویلی میں جہاں فائرنگ ہوتی ہے, ایسی ویلی میں جہاں سیلاب آتا ہے, ایسی ویلی میں جہاں لوگوں کے پاس بنیادی ضرورتیں نہیں ہیں, اس ویلی کے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کے بجائے اس کو ایک دن نیلم ویلی میں فائرنگ میں گزارنے کے بجائے وہ بندہ جو ہے اس کو اسمبلی ہاسٹل کی اتنی فکر لاحق ہو گئی ہے کہ اس کے اسمبلی ہاسٹل میں جو ہے وہ لوگ آئیں گے اور کورونا کہیں اس کو نہ چپک جائے. یہ عالم ہے, یہ ذہنیت ہے. اس طرح کے جو لوگ ہیں اس ملک کو لیڈ کرتے ہیں, اس طرح کے لوگ اوپر جو ہے وہ بڑی پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. رونت کا یہ عالم ہے کہ چند دنوں کے لیے
قرنطینیہ جو سینٹر اگر اس کو کنورٹ کیا جاتا ہے تو چند دنوں کے لیے بھی یہ عام عوام کا یا کرونا کی وبا سے لڑنے والے مریضوں کا یا ان غریب لوگوں کا جو ہے وہ اسمبلی ہاسٹل کے اندر گزر گوارا نہیں کرتے. چند دنوں کے لیے ان مریضوں کو ان کا ٹھہرنا وہاں گوارا نہیں کرتے. یہ ان کی اوقات ہے اور ان لوگوں سے آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. خدا حافظ.